بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسا نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں جو کہ آپ کے لیے سب سے زیادہ اہم ہے. ناظرین، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں یہ دعا مانگی، اللہم عافنی فی بصری، اے اللہ میری بصارت کو اپنی عافیت میں رکھ، میری آنکھوں کو اپنی حفاظت میں رکھ. تو آئیے ناظرین، ہم نے اپنی آنکھوں کی حفاظت کیسے کرنی ہے، ہم نے اپنی نظر کو کیسے تیز کرنا ہے، اس کو کیسے تقویت پہنچانی ہے، اس کے لیے میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بتاتا ہوں ناظرین، جس کو لائف ٹائم آپ نے استعمال کرنا ہے، زندگی میں کبھی بھی آپ نے مس نہیں کرنا. دیسی بادام توڑنے والے لینے ہیں، توڑ کے ان کے مغز نکال دیں، مغز بادام قطن نہیں لینے آپ نے. سونف اور کوزا مصری سب کو ایک مقدار میں لے لینا ہے، ایک پاؤ دیسی بادام، ایک پاؤ کوزا مصری اور ایک پاؤ سونف، ان کو کوٹ کر ان کا سفوف بنا لینا ہے یا چکی میں پسوا لینا ہے. تو اس کو آپ نے رکھ دینا اپنے گھر میں. تو ناظرین، روزانہ ایک چمچ صبح، ایک چمچ شام کو آپ نے دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے. تو پھر دیکھنا انشاءاللہ العزیز، ایک ماہ دس دن کے اندر اندر آپ کو ایسی طاقت ملے گی، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی، آپ کی جن کی نظر کمزور ہے ان کی نظر بھی تیز ہو جائے گی، جن کا دماغ کمزور ہے ان کا دماغ بھی تیز ہو جائے گا. تو ناظرین، اگر یہ میرا نسخہ آپ کو پسند آئے تو اس کو خوب شیئر کرو تاکہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو، اس کو سبسکرائب کرو تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، لائک اینڈ کمنٹ ضرور کرو. سو تھینکس، اللہ حافظ.